Dabar važtame ledo varka į mečę. فرام سعودی عرب سے منائی دیکھنا جی تو بہت شکریہ جی احمد گجر بھائی ویلکم ٹو چکوال کرکٹ بہت شکریہ زبردست بال زبردست بال یہاں پر لیگ بائی ہوا جی خلیل بھائی ویلکم ٹو چکوال کرکٹ شہری اسلام آباد شہری اسلام آباد نہیں ہے جی شہری اسلام آباد نہیں ہے گجروں والا ورسز بڑا میچ ہے جی گجرانوالہ ورسز اسلام آباد دو اوور مشتمل یہ میچ ہے ہر اوور پانچ بال پر مشتمل ہے حمزہ عباسی نے جوائن کیا حمزہ عباسی بھائی ویلکم ٹو چکوال کرکٹ اس کے بعد ہوگا فائنل میچ جو ٹیم ون کرے گی وہ کھیلے گی ارسنان اچھی بات فرقان شاہ کے ساتھ کھیلے گی فائنل میچ شہری اسلام آباد نہیں کھیلے گی حمزہ بھائی عباسی بھائی شہری اسلام آباد نہیں ہے شہری اسلام آباد نہیں ہے انیس ملک جوائن کیا نائس کہہ رہے ہیں جی بہت شکریہ انیس ملک بھائی بہت شکریہ تمام ویورس کا بہت شکریہ ملتے ہیں ویڈیو کو کرنے ہیں دوستوں نے شیئر گجرانوالہ ورسز اسلام آباد دوسری انس کے پہلے انس کے دوسرے اوور کا کھیلا جاری پہلے انس کے دوسرے اوور کا کھیلا جاری بعد دفعہ پھر امپائر کراس کیا بال کروئی زبردست بال گریٹ بال بیٹنگ کری ہے گوجرانوالہ کی ٹیم کری ہے پہلے بیٹنگ گوجرانوالہ کی ٹیم کری ہے بیٹنگ دس اوور پر مشتمل یہ سیمی فائنل میچ ہے دو اوور پر دو اوور کا میچ ہے ہر اوور پانچ بالوں پر مشتمل او زبردست بال ایک رنس کا ہوگا مزید اضافہ اس کے بعد ہوگا فائنل میچ جو ٹیم ون کرے گی وہ فائنل کھیلے گی فرقان شاہ کے ساتھ تیمور مرزا خرم چکوال ویل ایم پی آر امیر حمزہ گجر جی بالکل جی ایم پی آر ٹورنامنٹ ون کر لیا ہے خرم چکوال اور تیمور مرزا کی ٹیم اچھا بال گراؤنڈ شاٹ کھیلے فیلڈر ہیں موجود ہے بالکل یہاں پر دو رن ہو چکے ہیں اس کے بعد آئیں گے تین اور یہ رن آؤٹ بنا لیا یہاں پہ پھر بھی تین رنز لینے میں کامیاب تھے ہو گئے ہیں گجرانوالہ اسٹارز دس بالوں پر اٹھارہ رنز کا ہے ٹارگیٹ دس بالے اور اٹھارہ رنز کا ہے ٹارگیٹ دس بالے اٹھارہ